बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान के मामला देखकर ऐसा महसूस होता है कि रियासत के सीने में भी दिल नहीं होता। पावर कॉरिडोर के खेल के अपने तकाजे और ज़रूरियात हैं, जिनको पूरा करने के लिए अरबाब इक़्तिदार व अख्तियार की तरफ से किसी भी वक्त कुछ भी किया जा सकता है। पावर कॉरिडोर की दुनिया में न तो कोई उसूल व ज़वाबित होते हैं और ना ही अखलाकियात के कवायद। यहाँ तो बस अपने अपने अहदाफ होते हैं, जिनको पाने के लिए हर लकीर को अबूर करने के लिए महज जुनून चाहिए होता है। कैसा कानून, कौन सा आईन, आप उनकी नज़र में सब बेमायना होता है। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ चौधरी मोनस इलाही का एक हैरानकुन इंटरव्यू सामने आया है, जिसमें उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इन्हें तहरीक अदम एतमाद के वक्त इमरान खान का साथ देने का हुक्म दिया था। चौधरी मोनस इलाही ने मज़कूरा इंटरव्यू में इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का हवाला देते हुए कहा कि अगर वो बंदा बुरा होता तो वो कभी भी मुझे ये न कहता कि आप इमरान खान का साथ दें। जिस वक्त फैसला हो रहा था कि हमें इधर जाना है या उधर जाना है, तो हमें तहरीक इंसाफ से भी ऑफ़र आ गई थी और मियाँ साहिबान से भी ऑफ़र आ गई थी। मोनस इलाही ने कहा कि सबको पता है कि मेरा झुकाव पीटीआई की तरफ था, तो वालिद साहब से इस पर मशावरत हुई तो उस वक्त बाजवा साहब ने कहा था कि मेरी ख्वाहिश है कि आप तहरीक इंसाफ की तरफ जाएं। अगर वो बंदा बुरा होता तो वो इस अहम मोड़ पर हमें क्यों कहता कि आप तहरीक इंसाफ का साथ दें। उनका कहना था कि आज पीटीआई को बहुत गलत फहमियाँ हैं। अगर पीटीआई में किसी को भी ये लगता है कि बाजवा साहब 1% भी कसूरवार है तो वो मेरे साथ बैठे, तो मैं इन्हें बताता हूं कि उनका कसूर कहां नहीं है। बाजवा साहब ने बहुत ज्यादा फेवर किया, कई मौके पर मसले खड़े हो गए थे तो वो जाती तौर पर मुल्क में और बैरून मुल्क जाकर मसले हल करते रहे हैं। मोनस इलाही ने कहा कि सोशल मीडिया पर एक तबका साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पर बिला वजह तनकीद कर रहा है। ये वही बाजवा साहब हैं जिन्होंने दरिया का मुकम्मल रुख पीटीआई के लिए मोड़ा हुआ था। तब वो बिल्कुल ठीक थे और आज वो ठीक नहीं रह गए हैं। तो जो भी कोई बाजवा साहब के खिलाफ बात करता है तो मेरा उससे इस चीज़ पर बहुत इख्तलाफ है। उन्होंने कहा कि जब बाजवा साहब आपकी मुकम्मल हिमायत कर रहे थे तो वो बिल्कुल ठीक थे, लेकिन अब वो गद्दार बन गया है। मैंने तो पीटीआई वालों से कहा कि टीवी पर आना है तो आ जाओ, तुम मुझे साबित करो कि वो कैसे गद्दार है। मैं तुम्हें बताता हूं कि इस बंदे ने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया, मैंने तो दोनों तरफ से भुगता है। मोनस इलाही ने कहा कि मेरे ख्याल में ये बहुत ज्यादती हो रही है, इसमें तो किसी को शक नहीं कि एक बंदे ने आपकी मुकम्मल हिमायत की। किसी को शक है तो मैं उसके शकूक दूर करने के लिए तैयार हूं। जब वो आपकी हिमायत से हट गया तो वो बुरा बन गया, मैं उस चीज़ के खिलाफ हूं। मेरी नज़र में तो वो कभी बुरे नहीं थे। जी नाजरीन, आपने देखा कि बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। मोनस इलाही के इस इंटरव्यू से अंदाज़ा होता है कि साबिक आर्मी चीफ ने आखिरी वक्त तक इमरान खान को सपोर्ट करने की हर मुमकिन कोशिश की, जबकि मोनस इलाही के इस इंटरव्यू से ये भी अंदाज़ा होता है कि साबिक अस्करी क़यादत विकेट के दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रही थी। इस इंटरव्यू के पेश नज़र ये कयास आराई भी मुश्किल नहीं कि आसिफ अली जरदारी साहब को मिठाई खिलाने और दुआए खैर करने के बाद परवेज़ इलाही के पास अचानक किसका फ़ोन आया था कि वो रातों रात इमरान खान के कैंप में जाकर बैठ गए थे। जी नाजरीन, इस इंटरव्यू से एक नतीजा ये भी अक्स किया जा सकता है कि किसी की तरफ से एक पॉलिटिकल होने के नारे और दावे महज नारे और दावे हैं
اور ملک میں سیاست اور پاور کوریڈور کے کھیل میں آج بھی ہر اسٹیک ہولڈر اپنے اپنے وجود اور قد کارڈ کے ساتھ کھڑا ہے اور وہ اپنی پٹاری میں موجود کارڈ کا استعمال کر رہا ہے۔ ناظرین، پاور کوریڈور کے دیگر بڑے پلیئرز کی طرح ہماری عدلیہ بھی ملک کی سیاست اور پاور کوریڈور کی ایک اہم حصے دار رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی اور ملک کو 1973 کا متفقہ آئین دینے والے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی سے آج تک ہماری قابل احترام عدلیہ نے ہمیشہ اپنے حصے کے کارڈز کھیلے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج بھی یہ کارڈز کھیلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظرین، آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیئرمین پی ٹی آئی یعنی سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کے دوران پاکستان کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اگر توہین عدالت کی کارروائی ہوئی تو وہ پھر صرف بابر اعوان اور فیصل چودھری کے خلاف ہی ہوگی۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے کہا کہ عدالت کے سامنے مواد آ گیا ہے اور عمران خان کا موقف بھی۔ عمران خان کہتے ہیں کہ انہیں عدالتی حکم کا علم ہی نہیں تھا۔ حکومت صرف معاونت کر سکتی ہے، فیصلہ تو عدالت نے ہی کرنا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ عمران خان نے سپریم کورٹ کو براہ راست کوئی یقین دہانی نہیں کرائی تھی۔ ثابت کرنا ہوگا کہ عمران خان کی ہدایت پر یقین دہانی کرائی گئی۔ اگر کوئی غلط بیانی ہوئی تو یہ بابر اعوان اور فیصل چودھری کی جانب سے ہوگی۔ اگر توہین عدالت کی کارروائی ہوئی تو وہ بھی بابر اعوان اور فیصل چودھری کے خلاف ہی ہوگی۔ ناظرین، چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریمارکس سن کر اندازہ ہوتا ہے کہ عمران خان کو توہین عدالت کے کیس میں جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل گیا تھا، اسی طرح انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی ریلیف ملنے کے مکمل اشارے مل رہے ہیں۔ ناظرین، پاور کوریڈور کی سیاست میں ملک کی مذہبی جماعتیں اور انتہا پسند گروپ بھی اپنا کردار ادا کرتے رہتے ہیں اور مقتدر حلقوں کی طرف سے ان کے ذمہ جو کام لگایا جاتا ہے وہ اسے احسن طریقے سے انجام دیتے ہیں۔ ان مذہبی جماعتوں اور انتہا پسند گروپوں کا کام یہی ہے اور اسی لیے ان کو بنایا اور مضبوط کیا جاتا ہے کہ وہ الیکشن کے نتائج پر بالواسطہ یا بلا واسطہ اثر انداز ہوں، یعنی کبھی الیکشن میں دوسری سیاسی جماعتوں کے ووٹ کے یا کبھی ووٹ دینے والے کو ہی کاٹ دیں۔ یہ جماعتیں کسی کے حکم پر الیکشن میں اپنا حصہ ڈالتی ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے اپنے گزشتہ پروگرام میں بھی ذکر کیا تھا کہ ملک میں دہشت گردی ایک مرتبہ پھر سر اٹھا رہی ہے۔ ٹی ٹی پی نے اچانک یک طرفہ طور پر جنگ بندی ختم کر دی ہے اور حملے شروع کر دیے ہیں۔ ہم نے گزشتہ روز اپنے شو میں عرض کیا تھا کہ ٹی ٹی پی کی طرف سے اچانک یک طرفہ طور پر جنگ بندی ختم کرنا نئی عسکری قیادت کے لیے پیغام ہو سکتا ہے کہ وہ گزشتہ قیادت کی طرف سے کیے گئے معاہدوں کی توثیق کرے، جبکہ دوسری طرف یہ بات بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ الیکشن کا سال شروع ہوتے ہی ٹی ٹی پی ایکٹیو ہو گئی ہے، یا کہہ لیجئے کہ وہ دوبارہ سرگرم عمل ہے۔ 2018 کے الیکشن سے قبل بھی اسی قسم کے حالات پیدا کیے گئے تھے کہ جب ملک میں صرف ایک جماعت الیکشن کیمپین کرنے کا موقع حاصل کر سکی اور وہ تھی پاکستان تحریک انصاف۔ گزشتہ الیکشن سے قبل ملک میں ایسے حالات پیدا کر دیے گئے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، عوامی نیشنل پارٹی، مسلم لیگ نون، جمعیت علماء فضل الرحمان سمیت کوئی سیاسی جماعت کو بھی الیکشن کیمپین مکمل طور سے نہیں کرنے دی گئی تھی، کیونکہ جلسوں کے دوران خاص طور پر این پی اور پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان کے جلسوں پر دہشت گردی اور خودکش حملوں کا سلسلہ جاری تھا، جس کی وجہ سے الیکشن کے نتائج پر بہت زیادہ فرق پڑا اور باقی فرق آر ٹی ایس کے بیٹھ جانے یا بٹھائے جانے سے پورا ہو گیا تھا۔ اب ایک مرتبہ پھر وہی منظرنامہ اور وہی کہانی دہرائی جانے کے لیے تیار ہے، لہذا ہم اس ملک کی تمام سیاسی جماعتوں اور جمہوریت پسند قوتوں سے درخواست کریں گے کہ بند بنا کر سو مت جانا، دریا آخر دریا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔